अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की एक और वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज की वीडियो खुसूसन कोई भाइयों ने रब्ता किया था और उन्होंने कहा था कि आप मकई यानी कॉर्न पे वीडियो बनाएं। तो आज की वीडियो आपको कॉर्न फार्मिंग, मकई की फार्मिंग से मुतल्लिक बुनियादी मालूमात और यहाँ पे जो मकई के मामलात हैं वो किस तरह से होते हैं उसके बारे में है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मेरे पीछे कॉर्न की फसल लगी है। ये जो कॉर्न है, दो तरह की कॉर्न्स होते हैं, दो तरह की मकई काश्त की जाती है। एक वो है जो सिर्फ घास के तौर पर इस्तेमाल की जाती है, जानवरों के घास के तौर पर। और ये जो मकई है ये वो वाली है, लेकिन इसमें भी छलियाँ होती हैं, इसका भी कॉर्न होता है। लेकिन यहाँ पे इसका तरीक़ेकार ये है कि जब ये तैयार हो जाती है तो यहाँ पे बड़े हार्वेस्टर आते हैं और वो इसको ज़मीन से ही यानी यहाँ फील्ड से ही इसको वो काटते हैं और इसको छोटे छोटे पीसेस में करके टोका बना के ट्रक्स में कन्वर्ट भेज देते हैं। और फिर ट्रक आगे जाके डेयरी फार्मर्स के पास जाते हैं और वहाँ पे वो स्टोर हो जाता है, टोका स्टोर कर देते हैं। इंशाल्लाह जब डेयरी फार्मिंग पे हम वीडियो बनाएंगे तो हम आपको दिखाएंगे कि किस तरीके से वो स्टोर करते हैं और पूरा साल जब उनके पास घास नहीं होता तो वो किस तरीके से उसको इस्तेमाल करते हैं। दूसरी जो मकई है, जैसे हमारे यहाँ पाकिस्तान में इस्तेमाल होती है कि हम मकई की फसल अलहदा से लेते हैं बीज, और ये जो टांडे पीछे बचते हैं इसको हम कन्वर्ट कर देते हैं टोके में। तो अमेरिका में 9 करोड़ 60 लाख एकड़ ज़मीन मुख्तस की गई है कॉर्न फार्मिंग के लिए, जिसमें सबसे ज़्यादा कॉर्न फार्मिंग आयोवा, इलिनॉइस यानी सेंट्रल जो स्टेट्स हैं, नेब्रास्का वगैरह, वहाँ पर सबसे ज़्यादा होती है। दुनिया में सबसे ज़्यादा जो कॉर्न की प्रोडक्शन है वो अमेरिका में होती है। तो कैलिफोर्निया के अंदर जो यहाँ पे लगाया जाता है, ज़्यादातर जो कॉर्न काश्त होता है वो घास के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो आज हम आपको कॉर्न के बेसिक्स के बारे में कुछ बताएंगे। मकई का जो सीज़न है इसका आगाज़ होता है अप्रैल के आखिरी हफ्ते से लेकर मई के पहले हफ्तों में। आप इसको काश्त कर सकते हैं। काश्त करते वक्त आपने चंद चीज़ों का ध्यान रखना है, और उनमें ये कि सबसे पहले तो आपने ज़मीन तैयार करनी है। अगर आप अच्छा फसल चाहते हैं तो ज़मीन सबसे पहली चीज़ है, आपने ज़मीन तैयार करनी है। ज़मीन तैयार करने के बाद पाकिस्तान में एक नया ट्रेंड इंट्रोड्यूस हुआ है जो बेड फार्मिंग है, जो बेड बनाए जाते हैं। अगर आप उस सिनेरियो में इसको करें तो सबसे बेस्ट है। और अगर आप इसी तरीके से काश्त करें जैसे ही आपको नज़र आ रही है, और फ्लड फार्मिंग आप फ्लड इरिगेशन सिस्टम के थ्रू आप इसको पानी देना चाहते हैं, और बेहतर है। तो जो बेड का सिस्टम है इंशाल्लाह मैं उस पर वीडियो बनाऊंगा, और बेड पे जो क्रॉप के फ़ायदे हैं वो भी इंशाल्लाह आपको बताएंगे। आज हम सिर्फ यहीं तक महदूद रहते हैं। आपने जब बीज लगाना है तो आपने इस बात का ख्याल रखना है कि ज़मीन के अंदर बीज 1 इंच से 3 इंच ज़मीन के अंदर जाए। उसके बाद एक बीज से दूसरे बीज का जो फासला है वो 6 से 8 इंच हो, और एक रो से एक लाइन से दूसरी लाइन का जो फासला है वो एटलीस्ट 1.5 फीट हो कम अज़ कम। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे इनका एक पौधे से दूसरे पौधे का जो फासला है तकरीबन 6 इंच है एवरेज, और एक लाइन से दूसरी लाइन का फासला जो है तकरीबन 2 फीट है। तो आपने इतने फासले पर इस कॉर्न को लगाना है। लगाने के बाद जब तक कि इसके 4 पत्ते ना निकल आए तब तक आपने इसको हल्का नाइट्रोजन इसको देनी है। नाइट्रोजन इसकी जान है। तो आपने जो खाद इस्तेमाल करनी है, मैं आपको बताता हूँ तफसील से खाद के बारे में, लेकिन जब तक ये 4 इसके वो पत्ते ना निकल आए तब तक उस स्टेज तक आपने इंतज़ार करना, और इसको हाई डोज हैवी डोज नाइट्रोजन खाद नहीं देनी। जब इसके 4 पत्ते निकल आए, अमूमन 2 हफ्ते के अंदर वो आ जाते हैं, तो उसके बाद आप इसको हैवी नाइट्रोजन खाद दे सकते हैं। जो इसका खाद का जो है मैं प्रेफर करूंगा आप लोगों को कि आप ऑर्गेनिक खाद की तरफ आएँ। ऑर्गेनिक खाद में आपके पास ऑप्शंस है, गोबर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। आप जो हाई नाइट्रोजन जो खाद है वो आपके पास बकरी और भेड़ की मेंगने हैं, वो सबसे बेस्ट है क्योंकि उसमें जो नाइट्रोजन फैक्टर है वो बहुत हाई होता है। इसके अलावा मार्केट से आपको बहुत सी केमिकल खादें मिल जाएंगी, लेकिन जो आप इस्तेमाल करें उनमें आप वर्मी कंपोज इस्तेमाल कर सकते हैं जो आप ख़ुद बना सकते हैं। आप गोबर इस्तेमाल कर सकते हैं गाय का, और आप बकरी और भेड़ की मेंगने इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आपकी घर की खाद है और ये इसके लिए बहुत बेहतरीन है। दूसरी बात, जो काऊ का पेशाब है, काऊ यूरिन है, उसमें नाइट्रोजन फैक्टर बहुत हाई होता है। तो जब 4 पत्ते निकल आए इसके, तो उसके बाद आप काऊ यूरिन को 1:4 या 1:5 के हिसाब से, यानी 1 लीटर काऊ का यूरिन आ गया और 4-5 लीटर साथ में पानी ऐड करके आप इस फसल के ऊपर स्प्रे कर सकते हैं। इस फसल को पानी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है।
ہفتے میں ایک دفعہ آپ پانی لگا سکتے ہیں، لیکن پانی آپ نے اتنا لگانا ہے کہ سطح زمین سے 3 فیٹ نیچے تک آپ کے پاس نمی موجود ہو اور ہر وقت موجود ہو۔ اس کے بعد آپ مارکیٹ سے آپ کو مل جائے گا 13 یعنی 13% نائٹروجن، 13% آپ کے پاس فاسفورس اور 13% آپ کے پاس پوٹاشیم ہوتا ہے۔ آپ وہ کھاد اس میں استعمال کر سکتے ہیں۔ آپ نے مختلف ورائٹیاں ہوتی ہیں، میں یہاں پہ بھی سرچ کر رہا تھا، یہاں پہ ایک ایسی ورائٹی بھی ہے جو 58 دن میں تیار ہو جاتی ہے، 58 ڈیز میں۔ ایک ایسی ہے جو 65 ڈیز میں تیار ہو جاتی ہے، ایک ایسی ہے 73 ڈیز میں تیار ہو جاتی ہے۔ میں کسی ورائٹی کو سجیسٹ نہیں کروں گا، وجہ یہ ہے کہ یہاں کی آب و ہوا میں، اب کیلیفورنیا کی آب و ہوا میں اور سینٹرل سٹیٹس کی آب و ہوا میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ تو میں دیکھ رہا تھا انڈیا کے پنجاب میں، پاکستان کے پنجاب میں مختلف ورائٹیز ہیں، تو آپ کے جو ماحول کے مطابق ہو، آپ زرعی ماہرین سے آپ اس کے بارے میں معلومات لے سکتے ہیں، آپ وہ لگائیں۔ یہاں پر جو سب سے اچھی ورائٹی ہے وہ تقریباً 100 سے 110 من فی ایکڑ معمولی بات ہے آپ کو دیتی ہے پروڈکشن۔ پاکستان میں اگر آپ کے پاس 50 سے 60 من فی ایکڑ کے حساب سے آپ کو مل رہا ہے، پروڈکشن مل رہی ہے، تو بہت بہترین ہے۔ آپ جو آپ کے ماحول کے مطابق بیچ ہو آپ وہ لگائیں۔ میں کوئی بیچ ریکمینڈ یا سجیسٹ نہیں کروں گا، وجہ یہ ہے کہ عین ممکن ہے کہ آپ وہ والے بیچ وہاں پہ کاشت کریں پاکستان میں، تو آپ کو ایسے چیلنجز کا سامنا کرنا پڑے جو آپ نے کبھی نہ دیکھے ہو سکتا ہے اس پہ کوئی ایسی بیماری آئے جس کے بارے میں آپ کو نہ پتا ہو، یا آپ کے پاس اس سے ڈیل کرنے کے لیے اسپرے نہ ہو، کیمیکل وغیرہ اویلیبل نہ ہو۔ تو بہتر یہ ہے کہ جو آپ کے ماحول میں آلریڈی موجود ہے آپ اس کو استعمال کریں اور اس کو بہتر سے بہترین کی طرف لے کے جائیں۔ 50 من سے 60 من فی ایکڑ اگر آپ کی پروڈکشن ہو رہی ہے بہت بہترین ہے۔ اس کے علاوہ اس میں جو نارملی 4 ہفتوں سے لے کر 6 ہفتوں تک یہ میچور ہو جاتا ہے کون کا جو فصل ہے، اور تقریباً 95 سے 100 دن میں تیار ہو جاتا ہے، جو پاکستان میں ورائٹی اور انڈیا میں لگتی ہے 95 سے 100 دن میں تیار ہو جاتا ہے۔ اس میں سب سے جو مین چیز ہے وہ ہے پانی، اور پانی کا خیال رکھنے کے لیے اگر آپ کے پاس پانی وافر مقدار میں موجود ہے زمین میں تو آپ اس کو استعمال کریں، لیکن فلڈ اریگیشن میں یہ ہوتا ہے کہ ہم پانی کا بہت زیادہ ضیاع کر دیتے ہیں۔ تو میں یہ ریکمینڈ کروں گا آپ کو کہ اگر آپ کے پاس انشاءاللہ میں دکھاؤں گا بھی ایک ویڈیو میں کہ اسپرنکل اریگیشن سسٹم ہمارے یہاں ایک جگہ پہ ہم نے لگا رکھا ہے الفافا کے لیے، تو میں آپ کو دکھاؤں گا کہ آپ پرماننٹلی اس کو اپنی فیلڈ میں انسٹال کر سکتے ہیں اور وہ آپ کے پانی کا مسئلہ حل کر دے گا۔ اور نہیں تو فلڈ اریگیشن سسٹم ایک آپ کے پاس آپشن ہے، آپ نے زیادہ سے زیادہ اس کو پانی لگانا ہے، 90 دن 95 دن 100 دن میں آپ کے پاس تیار ہو جائے گی۔ میں ہائیلی ریکمینڈ کروں گا آپ کے لیے کون، وجہ یہ ہے کہ پاکستان میں ہمارے یہاں ہمارے بڑے جو تھے وہ گندم کا آٹا، اور جب گندم نہیں ہوتی تھی تو وہ مکئی کے آٹے کو بھی گندم کے آٹے کے طور پر ریپلیس کر دیتے تھے۔ تو اس میں یہ ہے کہ آپ نے 3 چیزیں آپ کو مل جاتی ہیں، ایک تو آپ کو گھاس مل جاتا ہے گائے کے لیے، جانوروں کے لیے، دوسرا آپ کو مکئی کا جو بیج ہے آپ اس سے تیل نکال سکتے ہیں اور وہ تیل کوکنگ آئل کے طور پر استعمال کر سکتے ہیں، اور تیسرا مکئی کے بیج سے آپ کو کیا کہتے ہیں اس کو کھل مل جائے گا، اور وہ کھل بھی آپ جانوروں کو دے سکتے ہیں۔ بیسٹ آپشن ہے بجائے اس کے کہ آپ نیپرا گراس اور دیگر جو گھاس وغیرہ آپ وہ اگائیں، مکئی اس سے بہتر آپشن ہے، 3 مہینے میں تیار ہو جاتا ہے۔ ایک چیز کا خیال آپ نے رکھنا ہے وہ یہ ہے کہ مکئی کی کاشت کریں تو روٹیٹ کریں کراپ کو، یعنی مکئی اور گندم یا کسی اور چیز کے ساتھ آپ اس کو روٹیٹ کریں۔ ایک زمین میں لگاتار مکئی لگانے سے اس کی پیداوار میں فرق پڑ سکتا ہے، تو آپ کراپ روٹیشن کا یہ استعمال کریں۔ دوسرا یہ ہے کہ اس کے پانی کا خیال رکھیں، اور آپ اس کو چارے کے طور پر استعمال کر سکتے ہیں، باقی اس کے بے تحاشا فائدے ہیں۔ سب سے زیادہ جو چیز آپ نے خیال رکھنی ہے ہمارے ہاں وہ ہے یوریا لوگ استعمال کرتے ہیں، تو یوریا کی جو آپ کے پاس لمٹ ہے میکسیمم 25 kg پر ایکڑ سے زیادہ آپ یوریا استعمال مت کریں، وہ زہر ہے، اور آپ اپنے جانوروں کو زہر کھلا رہے ہیں، آپ اپنے گھر والوں کو زہر کھلا رہے ہیں، کیونکہ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے اس نے جا کے اینڈ اپ ہونا ہے فوڈ میں، اور دودھ میں جب جائے گا، فوڈ جو بھی آپ پروڈیوس کر رہے ہیں کوکنگ آئل میں جائے گا، یا ویسے اب تو انسان کے لیے بہت سی کمپلیکیشنز پیدا کرتا ہے۔ تو بہتر یہ ہے کہ آپ میکسیمم 20 سے 25 کلو گرام پر ایکڑ، اس سے زیادہ اگر آپ کو ڈالنا پڑتا ہے آپ آرگینک کھادوں کی طرف آئیں، ورمی کمپوز آپ کے پاس، ابھی میں نے بکری اور بھیڑ کی مینگنیں بتائیں اس کی طرف آئیں، نہیں تو یار گوبر تو ہے نا، گوبر استعمال کریں، اور اگر آپ کو استعمال کرنا ہی ہے تو کوشش کریں کہ آپ 20 سے 25 کلو گرام یوریا آپ استعمال کریں۔
اور اس کے علاوہ 13 ایک آپ کے پاس ہے۔ یہ جو کراپ ہے اسے نائٹروجن چاہیے ہوتی ہے آگے بڑھنے کے لیے، ہوا سے بھی اسے نائٹروجن ملتا ہے، اور جو میں نے ابھی آپ کو کھادیں بتائی ہیں جس میں بکری اور بھیڑ کی مینگنیں ہیں وہاں بھی نائٹروجن فیکٹر ہائی ہے۔ کاؤ کا یورین جو ہے، گائے کا پیشاب، وہ آپ سپرے کر سکتے ہیں، اس میں بھی نائٹروجن فیکٹر بہت ہائی ہے اور بہت کرامت ثابت ہوتا ہے۔ مہینے میں ایک دفعہ آپ سپرے اس پہ کر سکتے ہیں، 2-3 ہفتوں بعد آپ سپرے کر سکتے ہیں مارجن اوپر نیچے رکھ کے۔ آپ سلری بھی استعمال کر سکتے ہیں، اگر آپ کے پاس بایو گیس پلانٹ ہے تو بایو گیس پلانٹ سے جو آپ کے پاس گیس بن جاتی ہے تو اس کے بعد جو وہ شوربہ باہر نکلتا ہے وہ سلری ہے، آپ اس کو بھی پانی کے ساتھ مکس کر کے اس کو اریگیشن مطلب فلڈ اریگیشن کے ذریعے دے سکتے ہیں۔ اور باقی سادہ سی فصل ہے، کوئی اتنی کمپلیکیٹڈ نہیں ہے، ہر بندہ پاکستان میں تقریباً زیادہ تر علاقوں میں لگائی جاتی ہے، تو ایک اچھی منافع بخش چیز ہے، آپ لگائیں۔ اس کے متبادل جو گھاس وغیرہ ہیں اس سے آپ پرہیز کریں، اور یہ ایک بیسٹ آپشن ہے جو آپ آٹے کے طور پر بھی اس کو استعمال کر سکتے ہیں، تیل کے طور پر بھی استعمال کر سکتے ہیں، اور گھاس تو یہ ہے ہی ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا، ہمارے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔